الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. قرآن مجید کے کچھ الفاظ اردو زبان میں بھی استعمال ہوتے ہیں، جیسے انسان، حیوان، قلم، کتاب، یہ قرآن پاک کے الفاظ ہیں، اردو زبان میں بھی استعمال ہوتے ہیں. اسی طرح قرآن مجید کا ایک لفظ ہے واقعہ، اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، ایک واقعہ پیش آیا. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں قیامت کے دن کو واقعہ کا لفظ عطا فرمایا کہ جب وہ بات پیش آئے گی، لیس لوقعتہا کاذبہ، اس کے واقع ہونے میں کوئی جھوٹ نہیں. خافضۃ الرافعہ، وہ پست کرنے والی بھی ہوگی اور بلندی دینے والی بھی ہوگی. جو اللہ کے دشمن ہوں گے ان کو پست کرے گی، جہنم میں ڈالے گی. جو اللہ کے دوست اولیاء ہوں گے ان کو بلند کرے گی اور جنت کی نعمتیں عطا کرے گی. آگے فرمایا، اذا رجت الارض رجا، جب کہ زمین ہلا ڈالی جائے گی. کیونکہ جب قیامت قائم ہوگی تو زمین بہت تیزی کے ساتھ گھومے گی اور سارے پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اڑ جائیں گے، زمین کے اندر کے خزانے باہر نکل آئیں گے. کل بھی میں نے عرض کیا کہ جب کوئی مشین چلتی ہے تو اس کے اندر ایک وائبریشن ہوتی ہے، کوئی بھی مشین چلے تو وائبریشن ہوتی ہے. اگر اس کی نیچرل فریکوینسی اس کے ساتھ میچ کر جائے تو پھر ایک ایفیکٹ ہوتا ہے، اس کو ریزونینس کہتے ہیں. ریزونینس کا مطلب یہ کہ وہ وائبریشن اتنی بڑھ جاتی ہے کہ وہ مشین یکدم ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ بھی اسی طرح قیامت کے دن ایک فرشتے کو حکم فرمائیں گے کہ سور پھونکو. سور کہتے ہیں جیسے بیگل ہوتا ہے نا، تو بجانا، تو وہ بیگل بجائے گا. اسرافیل علیہ السلام کا یہ کام ہے. اور پھر اس کی آواز تیز تر ہوتی جائے گی. شروع میں تو لوگ سمجھیں گے کہ آواز ہے، کہیں سے آ رہی ہے، مگر ان کو پتہ نہیں چلے گا کہ یہ آواز کرنے والی کیا ہے. وہ اتنی تیز ہو جائے گی، اتنی تیز ہو جائے گی کہ اس کی وجہ سے سارے انسان، حیوان، پرند پرند مر جائیں گے اور ساری دنیا تباہی کا شکار ہو جائے گی. ریزونینس کا عمل ہوگا اور ہر چیز تباہ و برباد ہو جائے گی. یہ کوئی چھوٹا سا دھماکہ نہیں ہوگا، یہ بہت بڑی بات ہوگی، یہ بہت بڑا واقعہ ہوگا. فکانت ہبا ام ممبسا، اور پہاڑ جو ہیں وہ پراگندہ غبار بن جائیں گے. جیسے آندھی آتی ہے نا تو چھوٹے چھوٹے مٹی کے ٹکڑے اڑ رہے ہوتے ہیں، پہاڑ اس طرح چھوٹے چھوٹے ہوا کے ٹکڑے بن جائیں گے مٹی کے، اور وہ اڑتے رہیں گے. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، اور تم تین گروہ بن جاؤ گے، تین جماعتیں بن جاؤ گے. ازواج اس سے مراد گروپ ہے، یعنی سارے انسان تین گروپ میں تقسیم ہو جائیں گے. پہلا گروپ کون سا ہوگا؟ جنتیوں کا. فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ. میمنہ کہتے ہیں دائیں سائڈ کو، کیونکہ دائیں سائڈ میں قوت زیادہ ہوتی ہے. اور جنتیوں کو قیامت کے دن جو نور ہوگا ایمان کا، يَسْعَى بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ، ان کے سامنے اور ان کے دائیں طرف نور ہوگا، اور ان کو نام اعمال بھی دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے. اس لیے ان کو اصحاب یمین کہا گیا. اب یمین کے مقابلے میں شمال ہوتا ہے، تو جو دوزخی ہیں ان کو بائیں ہاتھ میں نام اعمال دیا جائے گا اور ان کو جہنم میں ڈالا جائے گا. تاہم اللہ تعالیٰ نے پہلے اصحاب الیمین کا تذکرہ کیا. اصحاب الیمین سے مراد کون؟ جنت جانے والے لوگ، نیک لوگ، ابرار لوگ. فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ، اور بائیں والے کیسے برے لوگ ہیں بائیں والے. یہاں پہ ایک علمی نقطہ سمجھنے والا ہے
کہ یمین کے مقابلے میں یسار کا لفظ آتا ہے دایاں اور بایاں، اور میمنہ کے مقابلے میں میسرا کا لفظ آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اگر میمنہ کے مقابلے میں تھا تو میسرا کا لفظ استعمال فرماتے، اللہ تعالیٰ نے مشعمہ کا لفظ کیوں استعمال فرمایا؟ تو علمی نقطہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بدبخت فرمایا، جہنم میں جانے والوں کو. یہ جو مشعمہ ہے نا، یہ شقوم سے ہے، اور شقوم بدبخت کو کہتے ہیں، یعنی وہ لوگ بدبخت ہوں گے جو جہنم میں جائیں گے. ان کو اللہ تعالیٰ نے بدبخت کیوں کہا؟ کہ یہ ایسے لوگ ہیں، انہوں نے پوری زندگی کبھی اللہ کے سامنے اتنا رونا دھونا نہ کیا کہ اللہ کو ان پہ ترس آ جاتا. اور بدبختی دیکھیے کہ انہوں نے کبھی نبی علیہ السلام کی سنت کے ساتھ اتنی محبت بھی نہ کی کہ نبی علیہ السلام ان کی شفاعت کرتے، اور پھر انہوں نے کسی اللہ والے سے بھی محبت نہ کی کہ اللہ والے قیامت کے دن ان کو اپنے ساتھ جنت لے کے جاتے. تو یہ لوگ جن کو نہ اللہ کے ہاں جگہ ملی، نہ نبی علیہ السلام کے ہاں جگہ ملی، نہ اہل اللہ کے ہاں جگہ ملی، یہ بدبخت لوگ ہیں. یہ اس بدبختی کی وجہ سے جہنم میں چلے جائیں گے. اسی اللہ تعالیٰ نے اصحاب المیمنہ کے مقابلے میں اصحاب المشعمہ کا لفظ استعمال فرمایا ہے. اب جنتیوں کا اور جہنمیوں کا تذکرہ تو اللہ نے کر دیا، ایک گروہ اور بھی تھا، اور وہ تھا اللہ سے محبت کرنے والے، اللہ کے محبین، اللہ کے عاشقین، اللہ کے اولیاء. اللہ نے ان کا تذکرہ پہلے نہیں کیا، اس لیے تشویق کے لیے کہ سامع کے دل میں ایک شوق پیدا ہونا چاہیے کہ جنتیوں کا اور جہنمیوں کا تو تذکرہ کر دیا، جو اللہ کی محبت میں زندگی گزارنے والے تھے ان کا کیا بنا؟ اللہ نے تذکرہ نہیں کیا. اسی اللہ نے آخر پہ فرمایا والسابقون السابقون، اور آگے والے تو آگے والے ہی ہیں. سابق کہتے ہیں آگے بڑھنے والا، تو آگے بڑھنے والے تو آگے ہی بڑھنے والے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو نیکی میں کوشش کرتے ہیں اور دوسروں سے زیادہ آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو سابقون کہتے ہیں. سابقون بالخیرات اولئک المقربون، اللہ فرماتے ہیں وہ تو مقرب لوگ ہیں، فی جنات النعیم، وہ جنت کے باغوں میں ہوں گے. تو عجیب بات یہ ہے کہ سابقون کا تذکرہ اللہ نے بعد میں کیا، مگر سابقون کو جنت کی جو نعمتیں ملیں گی ان کا تذکرہ پہلے کیا. اس میں بھی ایک علمی نقطہ ہے. سابقون کا تذکرہ بعد میں کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو قیامت کے دن کی ہولناکیوں کا کوئی اثر نہیں ہوگا. لوگ دھوپ میں ہوں گے، پریشان ہوں گے، یہ اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے کے اندر خوشبو کے ٹیلوں کے اوپر سیر کر رہے ہوں گے، انہیں پرواہ نہیں ہوگی قیامت کے دن کی، کیونکہ انہیں قیامت کے دن کا کوئی خوف غم نہیں ہوگا. اللہ نے ان کا تذکرہ آخر پہ فرمایا. پھر ان کی جنتوں کا تذکرہ پہلے کیوں کیا؟ اس لیے کہ یہ اعمال میں دوسروں سے آگے بڑھنے والے تھے. بھاگ کے تہجد پڑھنا، تکبیر اولا میں پہنچنا، لوگوں کی عیادت کرنا، لوگوں کی خدمت کرنا، لوگوں کے کام آنا، لوگوں کی خیرخواہی کرنا، چونکہ یہ لوگ ہر جگہ پر آگے آگے ہوتے تھے، اس لیے اللہ نے ان کی جنت کا تذکرہ پہلے فرما دیا. چنانچہ سابقین کی ایک مثال لکھ لیجئے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایک دفعہ نبی علیہ السلام نے فرمایا من اصبح منکم الیوم صائما، تم میں سے آج کس بندے نے روزہ رکھا ہے؟ ابو بکر صدیق نے کہا قال انا، اے اللہ کے نبی میں نے روزہ رکھا ہے. پھر نبی علیہ السلام نے پوچھا من اطعم منکم الیوم مسکینا، آج تم میں سے مسکین کو کس نے کھانا کھلایا ہے؟ ابو بکر صدیق نے کہا انا، قال انا، اے اللہ کے نبی میں نے مسکین کو بھی کھانا کھلایا ہے. قال من عاد منکم الیوم مریضا، آج تم میں سے کس نے کسی مریض کی عیادت کی ہے؟ قال انا، ابوبکر صدیق بولے اے اللہ کے نبی میں نے عیادت کی ہے. قال من تبع منکم الجنازہ، آج تم میں سے کس نے جنازے کی اتباع کے پیچھے چلا؟
ابو بکر صدیق نے کہا انا میں، اللہ کبھی میں نے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صاحب نے فرمایا من اجتمعت هذه الخصال قط في رجل الا دخل الجنہ، جس بندے میں یہ سب صفات اکٹھی ہو گئیں یقیناً وہ بندہ جنت میں داخل ہوگا۔ تو یہ ہیں سابقین کہ ہر خیر کے کام میں دوسروں سے آگے آگے، کیونکہ یہ نیکی میں دوسروں سے آگے بڑھنے والے تھے، اللہ نے ان کی جنت کا بھی تذکرہ پہلے فرمایا۔ مقابلے میں جو آگے بڑھتے ہیں نا، اس کو کہتے ہیں کہ یہ مسبوق ہے، آگے بڑھنے والے ہیں۔ اگر مدینہ طیبہ سے مکہ مکرمہ کی طرف آئیں تو مدینہ طیبہ شہر سے باہر نکلنے کے بعد ایک میدان ہے، اس کے اوپر بورڈ لگا ہوتا ہے سباق الخیل، وہ گھوڑے بھگانے کا میدان تھا، صحابہ کرام وہاں پہ گھوڑے بھگاتے تھے اور گھوڑے ایک دوسرے سے آگے بڑھتے تھے۔ اس کا مطلب یہ کہ سابقین وہ ہیں جو دوسروں سے نیکی میں، تقویٰ میں، اللہ کی محبت میں آگے بڑھنے والے لوگ تھے۔ قرآن مجید کا ایجاد دیکھیے طلباء کے لیے علمی نقطہ، کہ اللہ تعالیٰ نے مومن کے رزق کے طلب کرنے کے لیے فمشو کا لفظ استعمال فرمایا، فمشو مشی سے ہے چلنا، کہ مومن اپنا رزق کمانے کے لیے اپنے دفتر جانے کے لیے چلے۔ لیکن جہاں صلات کا ذکر آیا، نماز پڑھنے کا، تو اللہ فرماتے ہیں فسعوا الى ذکر اللہ وذروا البيع، تیز چلو اللہ کے راستے کی طرف۔ تو فسعوا کا مطلب ہوتا ہے تیز چلنا، جیسے حدیث پاک میں آتا ہے نا وَإِنْ أَتَانِي يَمْشِي أَتَيْتُهُ هَرْوَلًا، کہ اگر میرا بندہ میری طرف چل کے آتا ہے، میری رحمت اس کی طرف دوڑ کے جاتی ہے۔ تو ہر وضع کا دوسرا معنی ہوتا ہے فساؤ، تو قرآن مجید نے فساؤ کا لفظ استعمال کیا کہ دفتر جانا ہے تو بے شک عام قدموں سے چلو، نماز کے لیے جانا ہے تو بس ذرا شوق کے ساتھ چلو، پتہ چلے ایک بندہ کسی محبوب عمل کے لیے جا رہا ہے۔ پھر اللہ نے جنت کا تذکرہ فرمایا، اس کے لیے استعمال کیا لفظ سارعو، سارعو کہتے ہیں برسک واک کو، برسک واک کہتے ہیں کہ انسان چلے اتنا تیز کہ لگے جیسے بھاگ رہا ہے، جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارکہ میں آتا ہے اتنا تیز چلتے تھے کہ صحابہ کہتے ہیں جیسے کوئی اونچان سے نجان کی طرف اتر رہا ہو، ہم پیچھے رہ جاتے تھے، نبی علیہ السلام آگے نکل جاتے تھے، اس کو برسک واک کہتے ہیں۔ اور آج ڈاکٹر لوگ کہتے ہیں کہ برسک واک بندے کے لیے سب سے بہتر چلنے کا طریقہ ہے، اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کسی طریقے پہ چلا کرتے تھے۔ تو جنت کا جب تذکر آیا تو فرمایا سارے ہو تم تیز چلو جنت حاصل کرنے کے لیے۔ تو طلب رزق کے لیے فمشو کا لفظ استعمال کیا، نماز پڑھنے کے لیے فسعو کا لفظ، اور جنت طلب کرنے کے لیے سارے ہو کا لفظ، اور اللہ سے مغفرت پانے کے لیے سابقو کا لفظ، سابقو الى مغفرت من ربکم، تو اللہ کی مغفرت کے لیے سابق کا لفظ، سابق کا معنی دوسروں سے آگے نکلو، اتنا تیز بھاگو۔ تو رزق کے لیے فمشو کا لفظ، نماز کے لیے فسعو کا لفظ، جنت کے لیے سارعو کا لفظ، اور مغفرت کے لیے اللہ نے سابقو کا لفظ استعمال فرمایا۔ اور پھر جہاں اپنی طرف آنے کا جو ہے تذکرہ تھا، اللہ نے وہاں پر ففرو کا لفظ استعمال فرمایا۔ ففرو کہتے ہیں ایک بندھی ہوئی چیز کو چھوڑا جائے تو وہ ایسے بھاگتا ہے کہ کوئی اس کو پکڑ ہی نہ سکے۔ آپ دیکھیں جانور کئی مرتبہ چھوڑا جائے تو وہ ایسے بھاگتا ہے کہ اس کو پکڑنے والا پکڑ ہی نہیں سکتا، اس کو کہتے ہیں فرار اختیار کرنا۔ اللہ بھی فرماتے ہیں میرے بندو، تمہیں نفس نے جکڑا ہوا ہے، دنیا نے جکڑا ہوا ہے، تمہیں تمہاری جھوٹی محبتوں نے جکڑا ہوا ہے، اب تم ان سے اپنے آپ کو چھڑا کے بھاگو اللہ کی طرف۔ ففروا الی اللہ، تیز بھاگو اللہ کی طرف، ایسے کہ دوبارہ تمہیں شیطان اور نفس پکڑ ہی نہ سکیں، تمہارے قریب ہی نہ پہنچ سکیں۔ تو طلب رزق کے لیے فمشو کا لفظ، نماز پڑھنے کے لیے فسعو کا لفظ،
جنت کے لیے سارے ہوں، مغفرت کے لیے ثابت ہوں، اور اللہ تک پہنچنے کے لیے ففروا الی اللہ۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں نیکوں کے بارے میں، اولئک یسارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون، تو یہ واقعی نیکیوں سے دوسروں سے زیادہ سبقت کرنے والے لوگ تھے۔ تو تین گروہ ہوں گے، ایک تو ہوں گے نیک لوگوں کا جو ابرار کہلائیں گے اور یہ جنت میں جائیں گے، اور دوسرے ہوں گے وہ لوگ کہ جو بدبخت ہوں گے وہ جہنم میں جائیں گے، اور تیسرے ہوں گے عالی شان لوگ جو اللہ کے عاشق ہوں گے، اللہ سے محبت کرنے والے ہوں گے، وہ جنت کے اندر جائیں گے، بلا حساب جائیں گے۔ حدیث مبارکہ میں ہے نبی سامنے ارشاد فرمایا کہ میری امت کو اللہ نے یہ نعمت عطا کی کہ 70,000 امتی بلا حساب جنت میں جائیں گے، فزادنی مع کل واحد 70,000، پھر اللہ نے فرمایا وہ اتنے بڑے اولیاء ہوں گے، ہر ایک کے ساتھ 70,000 اور بھی بندے بلا حساب جنت میں جائیں گے، ان کے جو متعلقین ہوں گے، ان کے جو شاگرد ہوں گے، ان کے جو مریدین ہوں گے، محبت رکھنے والے ہوں گے، وہ بھی 70,000 اگر ہوں گے، اللہ ان 70,000 کو بھی جنت بلا حساب عطا فرما دیں گے۔ دستور اس میں یہ ہے المرء مع من احبا، بندہ اس کے ساتھ ہوگا جس سے محبت ہوگی۔ اب جن کو اللہ والوں سے محبت ہوگی تو اللہ تعالیٰ ان کو ان اللہ والوں کی محبت کی نسبت سے جنت عطا فرما دیں گے۔ تو یہ مقربین ہیں جو حقیقت میں اللہ کے عاشقین ہیں۔ انسان مقرب کیسے بنتا ہے؟ عبادات کے ذریعے، تقوی کے ذریعے۔ نبی اسلام نے ارشاد فرمایا یتقرب الی عبدی بالنوافل، میرا بندہ نوافل ادا کرنے کے ذریعے سے، یہ نفلی عبادات، نفلی کام جتنے بھی ہیں، چاہے نماز ہے، چاہے روزہ ہے، چاہے نیک کام کرنا ہے، صدقہ کرنا ہے، خیرات کرنا ہے، اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آنا ہے، جتنے بھی یہ نوافل کے کام ہیں ان کو کرنے سے بندہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، حتیٰ احبہ، حتیٰ کہ میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں، یعنی وہ بندے گویا اللہ کے محبوب بن جاتے ہیں، اللہ سے ان کا پیار کا ایک تعلق ہو جاتا ہے۔ ہمارے مشائخ سلاسل کے جتنے بھی ہیں، چاہے کسی بھی سلسلہ کے ہوں، یہ سارے کے سارے انہی عاشقین میں سے تھے جنہوں نے اللہ کی محبت میں زندگی گزاری۔ اب مفسرین نے یہاں ایک علمی نقطہ لکھا ہے، وہ کہتے ہیں کہ قرب تو ملائکہ کو بھی حاصل ہے کہ ہر وقت اللہ کی خدمت میں حاضر ہیں، عرش پہ عبادت کر رہے ہیں، عرش کے گرد طواف کر رہے ہیں، تو قرب تو ان کو بھی حاصل ہے، اور قرب ان مومنین کو بھی حاصل ہوا، آخر دونوں طرح کے قرب میں فرق کیا ہے؟ تو ذرا غور کیجئے گا کہ قرب ملائکہ قرب وزراء کی طرح ہے، جو بادشاہ کے وزیر ہوتے ہیں نا، وہ بھی بادشاہ کے قریب ہوتے ہیں، مگر ان کے دل پہ ہر وقت ڈر رہتا ہے، ہماری کوئی بات اگر بادشاہ کو پسند نہ آئی تو ہمارے اوپر جو ہے کوئی سزا آ جائے گی، تو وہ ڈرتے بھی رہتے ہیں، ان کا دل ہر وقت خوف سے بھرا رہتا ہے۔ ایک ہوتا ہے قرب احبا، یعنی بادشاہ کے قریب اس کی بیوی بھی ہے، بچے بھی ہیں، بیٹے بھی ہیں، وہ بھی قرب میں ہیں، مگر وہ قرب احبا ہوتا ہے، جو احبا ہوتے ہیں لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ان کے اوپر نہ کوئی خوف ہوتا ہے نہ ان کے اوپر کوئی حزن ہوتا ہے، وہ بادشاہ کے قرب میں مزے کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں۔ لہذا ان بندوں کو جو مقرب ہوں گے، جو اللہ کا قرب ملے گا، یہ قرب احبا ہوگا، یہ قرب وزراء نہیں ہوگا، لہذا یہ جنت کے اندر اللہ کی خدمت میں جائیں گے اور بڑی جو ہے وہ ٹھاٹ کی زندگی گزاریں گے۔
فرمایا واصحاب المشأمۃ ما اصحاب المشأمۃ والسابقون السابقون، اور آگے بڑھنے والے تو آگے بڑھنے والے ہی ہیں، اولئک المقربون وہ مقرب لوگ ہیں، فی جنات النعیم نعمت کے باغوں میں ہوں گے، ثلت من الاولین ان کی بڑی تعداد اگلوں میں سے ہوگی، وقلیل من الاخرین اور تھوڑی تعداد بعد والوں میں سے ہوگی، اگلوں میں سے بہت زیادہ ہوں گے اور بعد والوں میں سے وہ تھوڑے ہوں گے۔ مہذنی نے اس کا ترجمہ کیا ہے کہ اس سے مراد یہ کہ پہلی امتوں میں سے بہت زیادہ ہوں گے اور اس امت میں سے کم ہوں گے۔ اس کی وجہ کیا کہ پہلی امتوں میں ایسے لوگ گزرے ہیں ایک ایک ہزار سال تک اللہ کی عبادت کرتے تھے، چنانچہ بخاری شریف کی روایت ہے بنی اسرائیل کے ایک عابد نے 400 سال پہاڑی کی چوٹی کے اوپر اللہ کی عبادت کی۔ اب بتائیں اتنا بڑا مجمع ہے، کوئی ہے جس نے 40 سال اللہ کی عبادت ایسے کی ہو؟ تو ہم میں سے تو 40 سال عبادت کرنے والا کوئی نہ نکلا، وہ 400 سال تک اللہ کی عبادت کرتے تھے، وہ اللہ کے عاشق تھے۔ لہذا یہ عاشق پہلی امتوں میں بہت زیادہ تھے اور آخری امت چونکہ فتنوں کے دور میں آئی ہے اس میں تھوڑے ہوں گے۔ جب یہ آیت اتری تو صحابہ کرام کے اوپر یہ بڑی بوجھ ہوئی، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت کے لوگ تھوڑے اور پہلی امتوں کے لوگ اتنے زیادہ، تو نبی علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، پھر اللہ نے اس امت پر مہربانی فرمائی اور اس امت کے آخر کے لوگ جو تھے ان کے اجر کو بڑھا دیا کہ اگر ایک حصہ بھی عمل کریں گے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کو 100% حصہ کرنے والوں میں شامل فرما لیں گے۔ بھئی اتنی رکاوٹوں کے بعد، اتنے دجالی فتنوں کے بعد اگر یہ بندے تھوڑا بہت بھی کچھ کر لیتے تھے، ان کا وہ تھوڑا کرنا بھی مجھے پسند ہے، میں ان کو پہلے وقتوں والے کامل اولیاء کے ساتھ کھڑا کر دوں گا۔ اس لیے اللہ نے پھر اس صورت میں دوبارہ تذکرہ کیا سابقون کا اور فرمایا ثلت من الاولین و ثلت من الاخرین، پہلوں میں بھی بہت ہوں گے اور آخر والوں میں بھی بہت ہوں گے، اور یہ جو آخر والوں میں بہت ہوں گے یہ کس لیے ہوں گے؟ یہ نبی علیہ السلام کی رحمت للعالمین کا صدقہ ان کی دعائیں ہوں گی کہ اللہ تعالیٰ ان کا اجر بھی سابقین کے ساتھ فرما دیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آگے ان مقربین کی مجالس کا تذکرہ کیا ہے، علی سرر موضونۃ جڑاؤ تختوں پر ہوں گے، یعنی ان کے لیے تخت بنے ہوئے ہوں گے جن کے اوپر یہ بیٹھے ہوئے ہوں گے۔ کئی دفعہ بندہ زمین پہ بیٹھ جاتا ہے اور کئی دفعہ بندہ کرسی پہ بیٹھ جاتا ہے، جو بادشاہ ہوتے ہیں نا وہ زمین پہ نہیں بیٹھتے، ان کے لیے تخت ہوتا ہے جس کے اوپر وہ بیٹھتے ہیں۔ تو جنتی چونکہ جنت میں بادشاہوں کی طرح ہوں گے، اللہ تعالیٰ ان کو تخت عطا فرمائیں گے۔ تو یہ جڑاؤ تخت جو ہے یہ یوں سمجھیں کہ ہر جنتی کو اللہ تعالیٰ ایک بادشاہ کی طرح تخت عطا فرمائیں گے، اس کے اوپر سونے کا کام کیا ہوا ہوگا۔ متقین علیہا متقابلین، تکیہ لگائے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے۔ اب یہاں پر متقابلین کا لفظ جو ہے یہ بڑا بامانی ہے، کئی دفعہ بندے آمنے سامنے بیٹھتے تو ہیں مگر دل میں حسد ہوتا ہے، ایک دوسری طرف دیکھتے نہیں، ایک کا منہ ادھر ہوتا ہے دوسرے کا منہ ادھر ہوتا ہے، ایک اپنے فون پہ لگا ہوا ہے دوسرے اپنے فون میں لگا ہوا ہے، جسم اتنا قریب ہے مگر ایک دوسرے سے تعلق کوئی نہیں ہوتا۔ اللہ فرماتے ہیں نہیں، یہ میرے مقبول بندے، میرے عاشق بندے، یہ جنت میں آ کر پہنچے، اب یہ تخت پر بیٹھے ہوں گے، ایک دوسرے کے آمنے سامنے ایک دوسرے کے چہرے کو خوش ہو کے دیکھ رہے ہوں گے، ہم کتنے خوش نصیب بن گئے، اللہ نے ہمیں اس پسندیدہ جگہ دار السلام عطا فرما دی۔ تو لہذا ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے بیٹھے ہوں گے، یطوف علیہم ولدان مخلدون، پھر رہے ہوں گے ان کے پاس لڑکے ہمیشہ رہنے والے۔ اللہ تعالیٰ نے جنت میں خدمت کے لیے بچوں کو پسند فرمایا،
اور دنیا میں بھی ایسا ہوتا ہے. آپ غور کیجئے کنگ سلمان محمد بن سلمان ہمارے ملک میں آئے, اب ملک میں کوئی بندے کم تو نہیں تھے, لیکن ایئرپورٹ پر ان کو پھول پیش کرنے کے لیے دو چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھیجا گیا. بچوں کو کیوں بھیجا گیا؟ کہ بچوں کی معصومیت اور خوبصورتی پسند آتی ہے. تو کنگ سلمان نے ان بچوں کو بوسہ دیا اور ان کے ہاتھ سے پھول وصول کیے. اگر دنیا میں لوگ بچوں کو خدمت کے لیے پیش کرتے ہیں تو اللہ نے بھی جنت میں ان جنتی بادشاہوں کے لیے چھوٹے چھوٹے بچوں کو خدمت میں معمور کر دیا. مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ تو یا تو ایمان والوں کے چھوٹے بچے ہوں گے, ایک روایت یہ ہے, اور دوسری روایت یہ ہے اللہ نے ان کو پیدا ہی اسی عمر میں اسی حال میں کیا ہوگا خدمت کے لیے. تو جب پیدا ہی اس لیے کیا تو ان کی خوبصورتی ان کی معصومیت کا کوئی جواب ہی نہیں ہوگا. آپ دیکھیں کہ پانی پاس پڑا ہوتا ہے, بندہ خود اٹھ کے پی سکتا ہے, مگر بادشاہ خود پانی نہیں بھرتے, ہمیشہ ان کو بھر کے دینے والے بھر کے دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان بچوں کو اس لیے خدمت میں بھیجا کہ یہ ہر وقت پاس موجود ہوں گے, اگر وہ کوئی شربت پینا چاہیں گے تو یہ پیارے پیارے چھوٹے چھوٹے بچے معصوم بچے اسی وقت ان کو شربت بھر کر پیش کریں گے پینے کے لیے. اب ولدان کا لفظ جو ہے وہ لڑکی پہ بھی استعمال ہوتا ہے اور لڑکے پہ بھی استعمال ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم یجعل الولدان شیبا. اب یہاں پہ صرف یہ نہیں کہ لڑکے بوڑھے ہو جائیں گے, عورتیں بھی بوڑھی ہو جائیں گی, تو ولدان کا لفظ دونوں پہ استعمال ہوتا ہے. تو اس کا مراد یہ کہ اس سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ قیامت کے دن لڑکے ہوں گے, عین ممکن ہے مردوں کی خدمت کے لیے معصوم لڑکے ہوں اور عورتوں کی خدمت کے لیے معصوم لڑکیاں ہوں جو ان کی خدمت کر رہی ہوں گی. بے اقواب و اباریق, پیالے اور جگ لیے ہوئے, وکاس من معین اور جام صاف ستھری شراب کا, لا یصدعون عنہا ولا ینزفون, نہ اس شراب پینے سے درد سر ہوگی اور نہ عقل میں فطور آئے گا. یہ جو دنیا کی شراب ہے نا, اس کو حرام اس لیے کیا گیا کہ اس کی وجہ سے انسان کی عقل میں فطور آ جاتا ہے اور انسان اپنے آپ میں نہیں رہتا. شریعت نے اس لیے ہر نشہ ور چیز کو حرام کر دیا, لیکن وہ ایسی شراب ہوگی کہ نہ اس سے گرانی ہوگی سر میں, درد سر ہوگی, اور نہ ہی انسان کی عقل میں فطور آئے گا. اب دیکھیے دنیا میں جیسے دسترخوان لگاتے ہیں نا, بالکل وہی ترتیب جنتیوں کے لیے بتائی گئی کہ خادم آئیں گے اور وہ ہاتھ کے اندر برتن لیے آئیں گے. دسترخوان پر پہلے برتن رکھے جاتے ہیں, پھر برتنوں کے بعد پانی لا کے رکھا جاتا ہے, مشروب لا کے رکھا جاتا ہے, پھر مشروب کے بعد فاقیہ پھل وغیرہ لا کے رکھے جاتے ہیں, پھر اس کے بعد کھانا آتا ہے گرم کھانا, اس میں چاہے بکری کا گوشت ہو چاہے پرندوں کا گوشت ہو, کھانے کا نمبر آخر پہ آتا ہے. کھانے سے پہلے جو کچھ دیا جاتا ہے اس کو ایپیٹائزر کہتے ہیں. جو جہاز میں سفر کرتے ہیں وہ بھی جانتے ہیں کہ جہاز کے مسافروں کو کھانا دینے کے لیے پہلے مونگ پھلی یا بادام وغیرہ لا کر پہلے دے دیے جاتے ہیں, وہ بھی انسان کے لیے ایپیٹائزر ہوتے ہیں. ان کے کھانے سے اشتہا بڑھتی ہے, بھوک بڑھتی ہے, اور جو لحم ہوتا ہے نا, گوشت ہوتا ہے, اس کے کھانے سے بھوک گھٹتی ہے. دونوں میں فرق ہی ہے. ایپیٹائزر کے کھانے سے بھوک بڑھتی ہے, دل چاہتا ہے کھانا ہوتا میں اور کھاتا. تو اللہ تعالیٰ نے پہلے فاقہ کا تذکرہ فرمایا کہ یہ میرے بندے بیوے کھائیں گے اپنی پسند کے مطابق, جس کو چاہیں گے, مما یتخیرون ولحم طیر مما یشتہون, اور ان کو پرندوں کا گوشت دیا جائے گا جو کوئی شوق سے کھاتے ہیں. گوشت تو انسان کو بکرے کا بھی اچھا لگتا ہے, بیف بھی اچھا لگتا ہے, لیکن اگر یعنی پرندے کا گوشت ہو, جیسے ایک انسان کے سامنے بٹیر بنا کے رکھے گئے ہیں, کئی جگہوں پر دعوت میں بٹیر کا گوشت بنایا جاتا ہے, اب یہ پرندے کا گوشت ہے مگر انسان کو اچھا لگتا ہے. ویسے تو مرغی کو بھی پرندے میں شامل کیا گیا, برڈ کہتے ہیں اس کو انگریزی میں, اور اس کو بھی کئی لوگ کھانا پسند کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے, جب دنیا جانتی نہیں تھی کہ پرندے کا گوشت کتنا لذیذ ہوتا ہے اور کتنا پیارا ہوتا ہے, اللہ نے اس وقت فرما دیا
کہ ان کے سامنے فاقہ رکھے جائیں گے اور ان کو پرندوں کا بھنا ہوا گوشت دیا جائے گا جس کو وہ تھوڑا مزے مزے سے کھائیں گے۔ آج دیکھیے یہ جو مرغے چرغے ہوتے ہیں ان کو کتنے رغبت سے لوگ کھاتے ہیں۔ ایک دن دسترخوان پہ ایک صاحب نے میرے سامنے مرغے ہی رکھ دیا، میں نے پوچھا بھائی یہ کیوں لائے ہو؟ تو ڈاکٹر صاحب کہنے لگے حضرت یہ سجی کہلاتی ہے، یہ بڑا مزیدار ہوتا ہے۔ تو مرغے کو ایسے پکاتے ہیں کہ وہ بڑا ہی مزیدار بن جاتا ہے۔ تو پرندوں کا گوشت کھانا لوگ پسند کرتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کہ پھر تمہیں پرندے کا گوشت کھانے کے لیے دیا جائے گا جو تمہیں مرغوب ہوگا۔ اور جب انسان کھا پی لیتا ہے نا تو عام طور پہ دیکھا ہے کہ اس کا دل چاہتا ہے کہ اب میں تھوڑی دیر کے لیے علیحدگی اختیار کر لوں۔ تو جب علیحدگی اختیار کرنے کا وقت آیا اللہ فرماتے ہیں وَحُورٌ عِينٌ كَأَمْثَالِ اللُّؤْلُؤِ الْمَكْنُونِ، اور بڑی آنکھوں والی حوریں جیسے موتی کے دانے اپنے غلاف کے اندر ہوتے ہیں۔ آپ نے اگر کبھی سپی دیکھی ہو نا تو سپی کے اندر موتی ہوتا ہے جو بہت چمک رہا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان ہیروں ان حوروں کا حسن کا تذکرہ فرمایا کہ وہ حوریں اتنی خوبصورت ہوں گی کہ جیسے موتی چمکتا ہے اس طرح موتی کی طرح وہ چمک رہی ہوں گی۔ جزاءً بما کانوا یعملون، یہ بدلہ ہوگا ان کاموں کا جو وہ کرتے تھے۔ اللہ نے ان کی دنیا میں جو عبادت تھی اس کے بدلے ان کی مہمان نوازی فرمائی۔ دیکھیں دنیا میں ہم لوگ اپنا گھر بناتے ہیں نا تو مہمان کے لیے بھی مہمان خانہ بنا دیتے ہیں، چھوٹا سا گھر چھوٹا سا کمرہ بناتے ہیں جس میں اگر مہمان آئے تو وہ سکون کے ساتھ رہ سکے۔ اب جس کی جتنی حیثیت ہوتی ہے وہ اتنا خوبصورت مہمان خانہ بناتا ہے۔ بعض گھروں میں ایک کمرہ بنتا ہے اور بعض گھروں میں مہمان خانہ مستقل ایک چھوٹا سا گھر بنا دیا جاتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ تو اللہ تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے جنت کو مہمان خانہ بنا دیا، چنانچہ پوری جنت اللہ کے بندوں کے لیے مہمان خانے کی مانند ہے۔ اللہ ان کی مہمان نوازی فرمائیں گے، اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے مہمان نوازی ہوگی۔ اب بتائیے اگر کوئی مہمان گھر آئے اور میزبان اس کو کھانا تو کھلائے، پانی تو پلائے، خدمت بھی کروائے نوکروں سے، مگر خود ملاقات نہ کرے تو یہ کیسی مہمان نوازی ہوئی؟ تو اللہ تعالیٰ بھی جنت میں جنتیوں کی مہمان نوازی ایسی فرمائیں گے کہ ان کو اپنا دیدار عطا فرمائیں گے اور اپنی ہم کلامی عطا فرمائیں گے۔ چنانچہ ارشاد فرمایا کہ لا یسمعون فیہا لغوا ولا تأثیما، یہ جنتی لوگ اس میں کوئی لغو اور گناہ کی بات نہیں سنیں گے، الا قیلن سلامن سلاما، صرف یہ سلام اور سلام کا بول کریں سنیں گے۔ یعنی جنتی آپس میں ملیں گے تو ایک دوسرے کو السلام علیکم کہیں گے، اور جب فرشتے ان کے سامنے آئیں گے تو وہ بھی کہیں گے سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی ان جنتیوں کو میسج آیا کرے گا سلام قولا من رب الرحیم۔ اب سلام کو دو دفعہ استعمال کیا، الا قیلا قیلا سلامن سلاما، تو یہ ایسے ہی ہے جیسے بندہ ایک دوسرے کو کہتا ہے کہ جی اس کے ساتھ میری ہیلو ہائے ہو گئی۔ اب یہ ہیلو ہائے دو لفظ ہیں، اس سے مراد یہ کہ میری اس سے ہم کلامی ہو گئی۔ تو الا قیلن سلامن سلاما، یہ لفظ دو دفعہ استعمال کرنے میں نقطہ یہ ہے کہ ان جنتیوں کو اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کا بھی شرف حاصل ہو جائے گا۔ یہ کتنی بڑی سعادت ہے کہ ایک بندہ ایسی جگہ جائے گا جہاں اللہ رب العزت سے اس کی ہم کلامی ہوا کرے گی۔ یہاں پر طلباء کے لیے ایک اور علمی نقطہ ہے، بہت مزے کی بات ہے۔ بندہ دنیا میں بدنی اعمال کرتا ہے، اس کے بدلے اللہ نے جنت میں اس کو حصی نعمتیں عطا فرمائیں، پھل دیے، کھجوریں دیں، پھل دیے اور حورعین دی اور ولدان دیے، یہ حصی نعمتیں ہیں جو اللہ نے ان کو عطا فرمائیں، یہ بدنی اعمال کے بدلے مل گئے۔ ایک ہوتی ہے قولی عبادتیں کہ بندہ
اپنی زبان سے اللہ کی نعت پڑھتا ہے یا اللہ کا قرآن پڑھتا ہے یا لا الہ الا کا ذکر کرتا ہے تو یہ قولی عبادتیں کہلاتی ہیں. ان قولی عبادتوں کے بدلے اللہ نے ان کو جنت میں ہم کلامی کا شرف عطا فرما دیا. تو بدنی عبادتوں کے بدلے حسی نعمتیں ملیں اور قولی عبادتوں کے بدلے اللہ نے ان کو اللہ سے ہم کلامی کا شرف عطا فرما دیا. اور ایک تیسری عبادت تھی کہ یہ بندہ اپنے دل دماغ کو وساوس سے, شیطانی سے اور نفسانی سے خالی کرتا تھا. جب کوئی وسوسہ آتا تھا یہ اس کو روک دیتا تھا اور اس کے بارے میں نہیں سوچتا تھا. اپنے دل دماغ کو وساوس سے, شیطانی سے یہ خالی کرتا تھا. اس کے بدلے اللہ فرماتے ہیں میں اس بندے کو جنت میں وہ نعمتیں دوں گا ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر. ایسی نعمتیں ہوں گی جن کے بارے نہ کسی نے سنا ہوگا, نہ کسی نے دیکھا ہوگا اور نہ کسی کے دل پہ اس کا گمان گزرا ہوگا. تو دیکھیے جیسی عبادت بندے نے کی اللہ نے ویسی ہی نعمتیں اس کو جنت میں عطا فرما دی. پھر ہمارے گھر میں کئی لوگ آتے ہیں مہمان. ایک تو ورکر آتے ہیں کام کرنے والے, ان کو بھی پانی کی ضرورت پڑتی ہے. تو ان کے لیے جو امیر لوگ ہوتے ہیں نا وہ گھر کے باہر ایک کولر لگا دیتے ہیں کہ بھئی جو چوکی دار ہو, جو گیٹ کیپر ہو, جو کام کے لیے بجلی کے لیے پائپ فٹنگ کے لیے آئے جائے, اگر پیاسا ہے تو وہ اس کولر سے ٹھنڈا پانی پی لے. تو ورکر کو ٹھنڈا پانی مل جاتا ہے ان جگہوں پہ, مانگنا نہیں پڑتا. ان کے لیے کولر پہلے سے لگا ہوا ہوتا ہے. اور کچھ ایسے مہمان ہوتے ہیں کہ جن سے محبت کا تعلق ہوتا ہے. اب ان کے محبت کے تعلق والوں کو میزبان یہ نہیں کہتا جی آپ کولر سے جا کے پانی پی لیں, نہیں, ان کو کمرے میں بٹھاتا ہے اور خود جگ میں شربت بنا کے کبھی روح افزا کا اور کبھی بادام کا ان کے سامنے لا کے خود بھر کے ان کو پلاتا ہے. اب یہ دو طرح کی باتیں ہو گئیں کہ بعض کے لیے تو کولر لگ گیا کہ جب چاہیں وہ اس میں سے پانی پی لیں. جو اصحاب الیمین ہوں گے اللہ نے ان کے لیے جنت میں چشمے بنا دیے, وہ جب چاہیں گے ان چشموں کے پانی پئیں گے. چنانچہ ان کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجھا کافورا. دیکھو ایک کولر لگا ہوا تھا میٹھے شربت کا اور یہ ابرار وہاں سے جب چاہتے ہیں پانی پی لیتے ہیں. اور اللہ ان کے بارے میں فرماتے ہیں عینی یشرب بہا عباد اللہ, یہ ایک چشمہ ہے جس سے کہ میرے بندے پانی پئیں گے. یہ عباد اللہ کا لفظ استعمال کرنا ان جنتیوں سے اللہ کی محبت کی دلیل ہے کہ اللہ نے ان بندوں کو اپنا بندہ فرمایا. یہ بڑا اعزاز ہے جنتیوں کے لیے کہ اللہ ان کو جنت میں شربت پلائیں گے اور پھر ان کو فرماتے ہیں یہ تو میرے بندے ہیں نا جنہوں نے مجھے راضی کیا اور میں نے ان کو اپنے مہمان خانے میں بلا لیا. پھر اس کے بعد مقربین رہ جائیں گے, ان کے بارے میں اللہ یہ نہیں فرماتے کہ وہ چشمے سے پانی پئیں گے اور وہ گلاس بھر کے پئیں گے. اللہ فرماتے ہیں وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا, اور اللہ تعالیٰ ان کو خود شراب طہور عطا فرمائیں گے اور فرمائیں گے ان هَذَا كَانَ لَكُمْ جَزَاءً وَكَانَ سَعْيُكُمْ مَشْكُورًا. یہ تمہاری محنتیں تھیں, تمہاری کوششیں تھیں, تم دنیا میں میری یاد حاصل کرنے کے لیے بھاگ بھاگ کے اعتکاف کے لیے جاتے تھے, اجتماعات کے لیے جاتے تھے, فلاں جگہ گئے فلاں جگہ گئے, اللہ کے راستے میں نکلے. تم نے یہ جتنی قربانیاں دیں آج اس کے بدلے تمہاری مہمان نوازی میں کر رہا ہوں اور میں تمہیں شراب طہور پلا رہا ہوں. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں بھی قیامت کے دن اپنے مقربین میں شامل فرمائے اور ہمیں بھی اپنے ان بندوں میں شامل فرمائے جن کو اللہ تعالیٰ خود شراب طہور عطا فرمائیں گے.
اور جن کو اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ ہم کلامی کا شرف عطا فرمائیں گے اور محبت کی نظر ان کو عطا فرمائیں گے، یہ خوش نصیب لوگ ہیں. جہنمی اگر بد نصیب ہیں تو ان مقربین کو اس کے مقابلے میں خوش نصیب کہا جا سکتا ہے، اور درمیان میں جو ابرار ہیں وہ بھی اللہ کی رحمت کے پانے والے لوگ ہیں کہ جن کو نبی علیہ السلام کی شفاعت ملی، نبی علیہ السلام کی جو ہے وہ شفاعت ملی یا مومنین کی شفاعت ملی، اور وہ بھی اللہ کے فضل سے اپنے اللہ نے اپنے ان کو جنت میں بلا لیا. چنانچہ تین گروہ ہوں گے قیامت کے دن. ایک گروہ ہوگا اصحاب یمین، ابرار لوگوں کا، نیک لوگوں کا، اور دوسرا ہوگا جہنمی لوگوں کا، یہ بدبخت لوگ ہوں گے، اور ایک خوشبخت لوگ ہوں گے، خوش نصیب لوگ ہوں گے جو اللہ کے مقرب ہوں گے، اور یہ جنت کے خصوصی مہمان ہوں گے. ان کو اللہ نے تذکرہ آخر پہ فرمایا. ویسے بھی دستور ہے جہاز کی سواریاں لاؤنج کے اندر بیٹھی انتظار کر رہی ہوتی ہیں، پہلے عام سواریوں کو بلا لیا جاتا ہے، جب وہ بیٹھ جاتی ہیں نا پھر فرسٹ کلاس اور بزنس کلاس کی سواریوں کو بلایا جاتا ہے. اللہ نے بھی ایسے ہی کیا کہ تذکرہ تو سابقین کا سب کے آخر پہ کیا، لیکن اس کے بعد ان کو جنت میں کیا ملے گا اس کا تذکرہ پہلے کیا. تو سب سے آخر پہ اللہ نے فرسٹ کلاس والوں کو بلایا، ہاں بھائی یہ بھی آئیں گے جنت میں، مگر ان کی جنت کا تذکرہ پہلے کیا کہ دیکھو ان کو جنت میں میں کیا نعمتیں عطا فرماؤں گا. آج تک کا سبق بس اتنا ہی تھا. اللہ تعالیٰ ہمیں ان مضامین کو سمجھنے اور ان کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. دعا سے پہلے توبہ کے کلمات پڑھ لیتے ہیں، فائدہ ہوگا. یہ چند کلمات سچے دل کے ساتھ پیچھے پیچھے پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصدیق بالقلب اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه برحمتك يا ارحم الراحمين. ان کلمات کو پڑھنے سے ہم تو بتائے ہو چکے ہیں، چند معمولات ہیں جن کو باقاعدگی سے کریں گے تو اللہ تعالیٰ دل کو منور کریں گے. ان میں پہلا عمل ہے 100 مرتبہ استغفار صبح و شام پڑھنا، دوسرا عمل 100 مرتبہ درود شریف صبح و شام پڑھنا، تیسرا عمل مراقبہ صبح و شام کرنا، آدھا گھنٹہ کریں، 20 منٹ کریں، 1 گھنٹہ کریں، جتنا گڑ اتنا میٹھا. یہ 5 اعمال کرنے سے انشاءاللہ دل میں اللہ کی محبت بڑھے گی، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بھی اپنے مقربین کی فہرست میں شامل ہونا آسان فرما لیں گے. ابھی ہم تھوڑی دیر کے لیے مراقبہ کریں گے. سب حضرات آنکھیں بند کر لیں، سر کو جھکا لیں، دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے ہٹ کٹ کے اللہ کی یاد میں ڈوب جائیں.
اللہ کو اپنا بنا لو، اللہ کو اپنا بنا لو، اللہ کو اپنا بنا لو. اب سب رشتوں کو چھوڑو، اللہ سے رشتہ جوڑو. اب سب رشتوں کو چھوڑو، اللہ سے رشتہ جوڑو. ہر غیر سے اب ہٹ کٹ کے اللہ سے لو لگا لو، اللہ کو اپنا بنا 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 لو. اللہ سے غفلت کیسی، اللہ سے دوری کیسی. اللہ سے غفلت کیسی، اللہ سے دوری کیسی. اب سب وردوں کو چھوڑو، اللہ کو ورد بنا لو، اللہ کو ورد بنا لو. اللہ سے دل کو لگا لو، اللہ سے دل کو لگا لو، اللہ کو اپنا بنا لو. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. پروردگار، ہم تیرے عاجز و مسکین بندے ہیں، تیرے سامنے دس بد دعا ہے. اللہ ہماری مسکنت پہ ترس کھا لیجئے، ہماری عاجزی پہ رحم فرما لیجئے. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہمارے عیبوں کی پردہ پوشی فرما. کریم اللہ ہمیں گناہوں سے پاک صاف زندگی نصیب فرما، معصیت سے خالی زندگی نصیب فرما. اے اللہ، جس طرح تو نے آسمان کو زمین پہ گرنے سے روکا ہوا ہے، شیطان کو ہم پر مسلط ہونے سے روک دیجئے. کریم اللہ، گناہ کر کر کے ہم مزید تھک چکے ہیں، تنگ آ چکے ہیں، گناہوں سے چھٹکارا چاہتے ہیں، چھٹکارا عطا فرما دیجئے. اللہ، گناہوں کی طرف اٹھنے والی نگاہوں کو جھکا دیجئے، متحرک زبانوں کو ساکت کر دیجئے، بڑھنے والے قدموں کو روک لیجئے، اللہ بڑھنے والے ہاتھوں کو روک لیجئے. اے کریم پروردگار، ہمارے وہ اکابر جو سال ہر سال اس حال میں گزارتے تھے کہ گناہ لکھنے والے فرشتے کو کچھ لکھنے کا موقع نہیں ملتا تھا،
اللہ وہ بھی تو تیرے فضل و کرم سے گناہوں سے بچتے تھے، ہم بھی اسی فضل و کرم کے طلبگار ہیں، اللہ ہمیں بھی گناہوں سے بچا لیجئے، اللہ ہمیں بھی گناہوں سے بچا لیجئے، کریم اللہ ہمیں آزمائشوں سے محفوظ فرما، فتنوں سے محفوظ فرما۔ میرے مولا، امتحان تو اس سے لیا جاتا ہے جو پاس ہونے کا دعویٰ کرتا ہو، جو فیل ہونے کا اقرار کرے اس سے کون امتحان لیتا ہے؟ امتحانات سے بچا لیجئے، آزمائشوں سے بچا لیجئے۔ اللہ ہم اقراری مجرم ہیں، اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، تیرا فضل مانگنے کے لیے، تجھے منانے کے لیے یہاں پہ جمع ہو چکے ہیں۔ کریم اللہ مان جائیے، اللہ گناہ کر کر کے ہم نے تجھے ناراض کر دیا ہے، اب منانا چاہتے ہیں، اللہ مان جائیے، کریم اللہ مان جائیے، کریم اللہ مان جائیے۔ میرے اللہ، دنیا والوں کو دیکھا ہے، جب کوئی مجرم بندہ اس کے دروازے پہ آ جاتا ہے، دروازے پہ بیٹھ جاتا ہے، تو لوگ کہتے ہیں اب دروازے پہ آیا ہے تو معاف کیے بغیر کوئی چارہ نہیں۔ دنیا والے بھی دروازے پہ آنے والے اقراری مجرم کو معاف کر دیتے ہیں۔ اللہ، ہم تو تیرے گھر میں ڈیرے ڈالے بیٹھے ہیں اور اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، اللہ معاف کر دیجئے، کریم اللہ معاف کر دیجئے۔ الہی، تجھے تو ہماری کوئی ضرورت نہیں ہے، تو تو بے نیاز ذات ہے، تیرے لیے تو ہمارے جیسے اربوں کھربوں بندے موجود ہیں۔ اللہ، مسئلہ تو ہمارا ہے کہ ہمارا تیرے بغیر گزارا نہیں ہے، اللہ تیرے بنا بھی کیا جینا، تیرے تعلق کے بغیر بھی زندگی کوئی زندگی ہے؟ اللہ اپنا تعلق نصیب فرما، اپنی رضا نصیب فرما۔ اللہ، عمر گزرتی جا رہی ہے، ابھی غفلتوں سے چھٹکارا نہیں ملا۔ کریم اللہ، اے رحیم اللہ، اے حنان و منان پروردگار، اے ہمارے پیارے پروردگار، ہم تجھ سے دنیا نہیں مانگتے، ہم تجھ سے کار کوٹھی نہیں مانگتے، تیری رضا کے طلبگار ہیں، اپنی رضا نصیب فرما، رضا والی زندگی نصیب فرما، رضا والی زندگی نصیب فرما۔ میرے اللہ، اتنے حضرات دور قریب سے چل کے آئے، سب کو پتہ ہے یہاں دنیا تو تقسیم نہیں ہوتی، تیری محبت کی تلاش میں در در کی ٹھوکرے کھانے کے بعد یہاں پہنچے ہیں۔ اللہ، ہمارے دنوں میں اپنی محبت کا ایک قطرہ ٹپکا دیجئے، اللہ تیرا کچھ کم نہیں ہوگا، ہماری بگڑی بن جائے گی، اللہ بگڑی بنا دیجئے۔ اللہ، ہم تیرا بننا چاہتے ہیں، اپنا بنا لیجئے، گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں، گناہوں سے بچا لیجئے۔ کریم اللہ، رمضان المبارک کے مہینے میں ہم گناہوں کو نہ چھوڑ سکے، پھر اعتکاف میں بھی ہم گناہوں سے نہ بچ سکے، اللہ تو ہم کب گناہوں سے بچیں گے؟ کریم پروردگار، گناہوں سے بچا لیجئے۔ اللہ، تیری رحمت کے سائے تلے پناہ لینے کے لیے آئے ہیں، اللہ ہمیں پناہ عطا فرما، ہمیں پناہ عطا فرما، اللہ ہمیں بچا لیجئے، اللہ گناہوں سے بچا لیجئے، معصیت سے بچا لیجئے، اپنا قرب نصیب فرما۔ کریم پروردگار، اعتکاف کے لیے جن احباب نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے، کریم اللہ، ہم فقیروں کے پاس دینے کے لیے دعائیں ہیں، تیرے پاس دینے کے لیے وسیع خزانے ہیں، ان کو اپنے وسیع خزانوں سے مالا مال فرما۔ ہمارے جو احباب جو خدمت میں لگے ہوئے ہیں، کریم اللہ، ان کی خدمات کو شرف قبولیت نصیب فرما۔ کریم پروردگار، ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، عبادت سے جنت ملتی ہے، خدمت سے خدا ملتا ہے، اللہ خدمت والی جماعت کو اپنا قرب نصیب فرما، اپنی محبت نصیب فرما، مزید دین کی خدمت کے لیے قبول و منظور فرما۔ اللہ جوانیوں کو دین کی خدمت کے لیے قبول فرما۔ کریم پروردگار، ہم سب کے بارے میں خیر کے فیصلے نازل فرما، ہمارے متوفیان کی مغفرت فرما، بیماروں کو شفا نصیب فرما، نوجوانوں کے مستقبل کو خوشیوں والا مستقبل بنا۔ دور بیٹھے لوگ جو دعاؤں پر آمین کہہ رہے ہیں، ان کو بھی دعاؤں میں وافر حصہ نصیب فرما، ان کی بھی تمام نیک تمناؤں کو پورا فرما، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول و منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔